گھنٹے کی کاروائی چلائی اسان اسٹالس لگرا ہن تقریباً 10-15 اسٹالس آن لاڑکانہ شہر میں ان میں چھ جی اسٹالس وہ جیلس مارکیٹ پہ آئے تو ایک جتنے جتنے اصل اسٹالس لگائے ہاں اصل ان کی مانیٹرنگ کرنے لائی اچھی نکتا ہوں جتنے یہ اصل رولس ہیں ان کی پالنا کیا ونی اتنے سے ایکشن ایکشن پلان ٹھا ہوا اصل ٹارگیٹ کیا فی الحال چار روڈس جی لاڑکانہ شہر میں ان میں ایک جیلس مارکیٹ ہے جو جناب آپ چوک ہے باکرانی روڈ ہے اور بہت جو لاہوری محلے میں بھی ضروری ہے اصل کنسسٹنسی ڈکھاری ہوں اور ان کے ریگولرلی فالو اپ کیا جتنا زیادہ اصل ریپیٹڈلی ایکشن کرتا سا وہ ہی کرو نوٹس نہ وتو ہے اور ان کے میں اسٹرکٹلی اگر رپورٹ بھی کروں اور تا اگر نوٹ کیا ہوں تو ان مال مان کے کوشش خریداری کروں پہ ادھ کلو کٹے گھٹ جا ادھ کلو گھٹ جا انہیں میں ہم اساں جو متھو ناجائز ہی پر اساں پائی لگایا جو کو وجود جی ریڈ لسٹ جو کو گورنمنٹ طرف کو بھی طریقے کار کو نہیں سوائے رمضان کا ریٹ فکس کا ان کا علاوہ 11 میں وہ ہنن جی کاروائی چھا کے بارے میں تھا جی کے اندر نظر ہے نا گورنمنٹ انتظام ہے ظاہر ہے کہ اہلکار بیٹھا میں بھی انہوں کو کچھ دیندا ہو جن ان